अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं? और अगर ठीक हैं तो अल्लाह पाक आपको खुश रखे। आपने चैनल को सपोर्ट किया, सब्सक्राइब किया, लाइक भी करते हैं और चैनल बहुत बेहतर होता जा रहा है। ज़ाहिरन जो है ना, थोड़े से व्यूअर्स कम नज़र आते हैं, लेकिन जो भी सुनते हैं वो पूरा सुनते हैं और बात को समझते हैं। बड़ी सूरत हाल जो इंसान जी इंडिया और पाकिस्तान की आमने सामने जनाब आए हुए हैं और जंग की जो है वो एक सूरत हाल बना रहे हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि पसे पर्दा चल क्या रहा है, असल गेम क्या है, क्यों मोदी सरकार इतना बड़ा थिंक टैंक रख के और फिर उसने इस तरह का काम किया, इकदाम किया। और इतने से ऐलान के बाद क्या कहते हैं, पाकिस्तान इतना ज़्यादा अग्रेसिव हो गया है कि तमाम इतलात, यानी कि कल अगर आप देखें मुनीब फारूक का प्रोग्राम जो है उससे तकरीबन 2 घंटे पहले मैंने एग्जैक्टली वो खबर दे दी थी कि पाकिस्तान किस एग्रेशन के साथ जो उनसा इसका जवाब देगा। जस्ट एक ऐसी इंडिया से गलती होनी चाहिए कि वो क्रॉस बॉर्डर करे या कुछ ऐसा करे। ये जो ड्रोन ड्रोन का मसला होता है ना, ये दुनिया में जो है ना, अभी तक इसके ऊपर कोई ऐसे लॉज नहीं बने। तो इसलिए नहीं बने कि अमेरिका उसका इस्तेमाल करता है, यूरोप उसका इस्तेमाल करता है, तो इसलिए वो कहते हैं कि नहीं नहीं नहीं, इसकी कोई अहमियत नहीं है क्योंकि इसके अंदर पायलट ही नहीं है। हालांकि ये भी उसी तरीके से फाइटर प्लेन होता है जिस तरीके से अपना दीगर प्लेन होते हैं। बहरहाल इसके ऊपर हम नहीं जाते। अगर यानी कि लाइन ऑफ कंट्रोल पे या वर्किंग बाउंड्री पे इस तरीके की किसी भी जगह पे कोई ऐसी काम हो जाता है कि जंग डिक्लेयर कर सके, तो पाकिस्तान ने तो इंडिया को छोड़ना नहीं, बिल्कुल जो है ना ये फैसला है। ये क्योंकि चाइना अपना फ्यूचर देखता है यहाँ पे सीपेक के हवाले से, पाकिस्तान अपना फ्यूचर देखता है सीपेक के हवाले से। पूरी दुनिया जो है ना, मिडल ईस्ट अब ये चाहती है कि ये इस रूट को बनना चाहिए। गो के यूएई और दीगर कंट्रीज वो ये कहते हैं, समझते हैं कि अगर पाकिस्तान का ये ग्वादर और कराची और बलूचिस्तान और ये पूरा पाकिस्तान जो है ये इस तरीके से खुशहाल होता है तो बहुत ज़्यादा टूरिज्म इस तरफ शिफ्ट हो जाएगा। लेकिन अभी एक नई सोच ये है, वो कहते हैं कि हमने ऑलरेडी मार्केट इतनी बना ली है कि अगर ये अब बन भी जाए तो हमारे लिए ही बेहतरी होगी, क्योंकि विजिटर को ऑप्शन मिलेगा कि वो 2-4 दिन दुबई में गुजारेगा, फिर वो कहेगा चलो मैं कराची में उतरता हूँ, फिर वो कोशिश करेगा लाहौर और इधर उधर, और वो उनके पास वीज़ा होंगे तो वो इंडिया की साइड पे निकल जाएगा, या वो जो हमारे शुमाली इलाका जाता है वो इसकी सैर करना चाहेगा तो तब भी। लेकिन वो ये अब समझते हैं, या उनके जो थिंक टैंक है वो ये राय देता है कि अब अगर पाकिस्तान डेवलप भी हो जाता है तो कोई इतना हर्ज नहीं है। असल जो है ना हमारा मौजू वो ये है कि ये इंडिया ने ये जो सब कुछ किया, इसके पीछे सोच क्या है, पीछे क्या चल रहा है। देखिए, इसराइलियंस जो उनसे है ना, वो ये चाहते हैं कि दुनिया सारी फसाद में पड़ जाए और हम अपना ग्रेटर इसराइल बनाएं और हम अपना जो एक ख्वाब है ना उसको पूरा कर लें। ख्वाब मैं इसलिए कह रहा हूँ कि वो उस स्ट्रगल में लगे हुए हैं कि हम अपना जो हैकल है उसको हम बना लें। तो वो इंशाल्लाह वो मुमकिन नहीं है मुमकिन ये कह लें या ये कह लें कि इससे पहले ही जो है ना इनको एलिमिनेट कर दिया जाएगा, इसलिए कि ये ख्वाहिश इस किस्म की रखते हैं। इन्होंने हजारों साल मार खाई है, बहुत मजलूमियत की, लेकिन इनका एक कॉज है। फिर इनका मसला ये है कि यहूदी का बच्चा यहूदी होता है, हालांकि आजकल डीएनए की इतनी टेक्नोलॉजी मौजूद है तो ये कहते हैं कि नहीं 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 नहीं, ये हराम है। इसलिए कि सब पता लग जाता है कि कौन कहाँ का है, लेकिन एक सोच जो उनकी है ना वो तो लेकर चल रहे हैं। इंटरेस्टिंगली, ये जो है ना 3 दरिया जो इंडिया के हिस्से के हैं, इसका एक तो एक्स्ट्रा ऑर्डनरी पानी जो है ना जो है वो इंडिया इस्तेमाल कर रहा है, और वो कहता है कि एक कतरा भी आगे ना जाए, जबकि ऐसा सिंता मुआहदे में नहीं है। फ्लो होना चाहिए टिल एंड तक। ठीक है, पाकिस्तान को ये जो है ना सैराब नहीं करेगा, लेकिन इंडिया को करेगा। फिर उसके बाद जो 2 या 3 जो बड़े दरिया हैं जो इंडिया की साइड से आ रहे हैं, उसके ऊपर ये कहते हैं कि जनाब हम अगर बंद बांधें और ये करें और उसका पानी इस्तेमाल करें, हम उसका रुख मोड़ लें तो ये सब कुछ कर सकते हैं। देखें, पानी के ऊपर जो जंगें होनी है ना तो वो यही पानी है, मतलब मीठा पानी। तो ये जो तमाम इनके दिमाग में डाली है ना, ये डाली है इसराइल ने कि इस तरीके से कर लो,
اور اگر پاکستان تھوڑا سا چپ کر جاتا ہے تو آپ کمپاؤنڈز بنانا شروع کر دو، پھر ان کو ڈیم کی شکل دے دو، پھر ایک کے بعد دوسرا شروع کر دو. لیکن ٹریٹی کے اندر یہ ہے کہ بالکل جو ہے نا کوئی ایسا نہیں کر سکتا. تو آلریڈی وہ 3 جو ہے نا وہ اس پہ کر رہا ہے وائلیشن. اور یہ جو دریا ہے ان کے اوپر 3 یعنی کہ جو دریا جو راوی اور جو انڈیا کے حصے کے ہیں اس پہ ایکسٹرا آرڈنری پانی چوس رہا ہے. حالانکہ اس طرح کا ٹریٹی نہیں ہے. ٹریٹی میں جو پابند کیا ہوا ہے یہ ہے کہ جو پاکستان ہے وہ اس کو نہیں روکے گا انڈیا کو کہ وہ پانی کا استعمال کرے، ڈیم بنائے، جو کچھ مرضی کرے. لیکن جب فلو آئے گا تو وہ پاکستان نکلنے کا راستہ دے گا، اس کو وہ روک نہیں سکتا. لیکن ٹل اس کو چلنے کے لیے جو ہے نا جتنا پانی درکار ہے انڈیا اتنا چھوڑ نہیں رہا. تو پاکستان کی جو نا صورتحال اس میں معاملے میں کچھ مختلف ہے. اب آپ کو بتاؤں کہ جو یہ اسرائیل کی سائڈ سے یہ کہا گیا کہ بھائی فنڈنگز بھی ہم کروائیں گے، ہم یہ سب کچھ کروائیں گے، آپ اس چیز کو بناؤ. یعنی کہ وہ انگیج کرنا چاہتا ہے پاکستان کو انڈیا کے ساتھ کہ یہ یہاں پہ اپنی انرجی ویسٹ کر دے اور ہم اس سائڈ پہ جو ہے نا اپنے آپ کو تیار کر لیں. لیکن کام پڑ گیا الٹا. کام اس طریقے سے الٹا پڑ گیا کہ کمنگ جو سپر پاور ہے نا وہ ڈیفینیٹلی کماؤ پتر ہوتا ہے، وہ ہر چیز کے اوپر نظر رکھتا ہے. تو چائنیز نے یہ بالکل کہا کہ جناب کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں کرنی، انڈیا کی جو ہے نا واٹ لگا کے رکھ دینی ہے. یہ جو آ رہا نا منیر فاروق صاحب نے کہا کہ 150-200، جبکہ میرے پاس جو اطلاعات ہیں وہ یہ ہیں کہ اس سے بہت زیادہ. اور یہ میزائل بھی اور ایئر اسٹرائک بھی ہوں گی. لیکن یہ ہے کہ انڈیا کی آبادی کو ٹارگٹ نہیں کرنا، نہ آبادی کو ٹارگٹ کرنا چاہیے، نہ کوئی اس قسم کی جو ہے اپنا اخلاقیات اس کو. لیکن اس کے جو انڈسٹری ہے نا اس کو ٹارگٹ کیا ہوا ہے کہ کون کون سی ایسی انڈسٹری ہے کہ جس کو بالکل تباہ کر کے رکھ دینا. اس لیے کہ انڈیا کو جو ہے نا سکون نہیں مل رہا. نو دولتی ہے، ایک جگہ بنا لیا ہے، کوشش کی ہے، ترقی کی ہے. کیا انڈیا نے چائنا سے زیادہ کوشش کی ہے؟ اس کا تو یہ 10% بھی نہیں آتے جو چائنا نے اپنا یعنی کہ اسٹرینتھ حاصل کی ہے. کیا انڈین سوسائٹی تو پھر بہت جو نا آپ کہہ لیں کہ سہولیات میں تھے، گوروں کی یہاں پہ حکومت تھی. چائنیز نے تو بالکل مٹی اور افیمچی اور بالکل وہاں سے اٹھا کے چائنا کو کہاں سے کہاں لے کر گیا. کچھ ایک پارٹ تھے جہاں پہ تھوڑی بہت ہی ترقی تھی، لیکن باقی تو سب اسی طریقے سے تھا. لیکن چائنیز نے اپنے آپ کو بنایا. کیا وہ انڈیا کی طرح پوری دنیا میں بدماشی کر رہے ہیں؟ کیا چائنیز کے اپنے نیبرز میں کسی سے اختلافات ہیں؟ ایک صرف ہمیں وہ نظر آتا ہے اپنا ویتنام والا. تو اس کے اندر کے بعد آپ دیکھ لیں کہ جو ایک ہمیں صورتحال نظر آتی ہے، باقی تو سب اسی طریقے سے ہی ہے کہ سب کے ساتھ اچھے تعلق ہے اور وہ بنانا چاہ رہا ہے اور بہتر کرنا چاہ رہا ہے. ایون انڈیا کے ساتھ بہت بڑی ایکسپورٹ ہے انڈیا کے اندر چائنا کی، اور وہ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے امپورٹ بھی ہم کرتے ہیں، بہت ساری چیزیں وہ لیتا ہے ان سے، تو ٹریڈ ہونی چاہیے. لیکن یہ جو سرحدی تنازع اور یہ سب کچھ، یہ جو دماغ خراب ہوا ہے نو دولتی ہے انڈیا کا، تو اس کے اوپر جو ہے نا یہ جو بیہائنڈ، اگر اس وقت میں پاکستان اگریشن نہیں دکھائے گا تو یہ جو انڈین ایجنٹ کہہ رہے ہیں نا کہ جناب، ایون میں کیونکہ علم بعض ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ محدود ہوتا ہے، انجینئر محمد علی مرزا کیا نہیں اس کے اوپر ہمیں اتنا نہیں کرنا چاہیے. بھائی جان اگر خاموش ہوئے نا، ان کے پاس پانی ضائع کرنے کے لیے بہت طریقہ کار ہے اور ان کے لیے ان کے پاس بہت بڑا بجٹ موجود ہے. ان کو یہ ہیلپ کرنے کے لیے پوری دنیا موجود ہے. انڈیا کی میں بات کروں، انڈیا کو ہیلپ کرنے کے لیے کہ پاکستان کا جو پانی ہے کسی طریقے سے ضائع کیا جائے. لیکن اگر اس وقت میں اتنی ایگریشن دکھائی اور اگر جو دنیا پھر بھی نہیں پڑتی بیچ میں کہ بالکل انڈیا کو پابند کرے کہ 1 انچ جو ہے نا تم ادھر سے ادھر نہیں ہوگے اور 1 بوند ان کا پانی استعمال نہیں کرو گے، اور جو 3 دریا تم نے خشک کیے ہوئے ہیں اس کا اتنا % پانی آگے بھیجو گے تاکہ ان کے دریا چلتے رہیں، سمندر تک جائیں اور ان کو اس کو سراب کریں اور ان کا سسٹم جو ہے نا فیلئر کی طرف نہ جائے. ورنہ تو جس طریقے سے ریگستان کے یہ جو دریائے راوی کو دیکھ لیں، پورا ریگستان بنا ہوا ہے. تو جب پانی آتا ہے تو پھر عجیب صورتحال بن جاتی ہے، وہاں پہ کوئی سسٹم رہتے ہی نہیں ہے. تو بہرحال اگریشن دکھانا بہت ضروری ہے، اور اگر نہیں دکھائیں گے تو انڈیا بہت ہی بڑا نقصان دے گا.
جس میں مودی کو بہت بڑی ناکامی ہوئی ہے. باقی جہاں تک پاکستان کی اور انڈیا کی طاقت کا توازن ہے، ایکسپرٹیز پاکستان کی بہت اچھی ہیں. جس طریقے سے انڈیا کے پیچھے بہت سارے سوداگر پڑے ہوئے ہیں کہ ہم سے یہ لے لو، یہ لے لو، یہ لے لو، یہ لے لو، بس ہم تمہیں 5 سال بعد دے دیں گے، 3 سال بعد دے دیں گے، 2 سال بعد دے دیں گے. اسی طریقے سے پاکستان کے پیچھے بھی بہت سارے ان کے دوست ہیں، دوست ممالک ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب ہمارا فیوچر جو ہے نا یہاں پہ سیو ہے، لہٰذا ہماری جو دوستی ہے وہ زندہ باد. تو ٹائم ٹیسٹڈ ہے، ایک دفعہ پھر دیکھ لیں گے. لیکن بچت جو ہوئی ہے نا پاکستان کی، وہ صرف اس وجہ سے ہوئی ہے کہ پاکستان کے اندر ڈیموکریسی ہے. پاکستان کے اندر یہ جو ہلچل ہوئی ہے، اور پچھلے جو تقریباً سال دوز کے اندر یہ جو جیسے آئی ایس پی آر کے کہہ رہا تھا کہ جناب ہم بریفنگ کریں گے، ہم بتائیں گے پولیٹیکلی، پھر گالیاں پڑیں، چپ کر کے جا کے واپس بیٹھ گئے. اس چیز سے سیکھا یہ پاکستان کے اندر یہ جو ہول سسٹم چل رہا ہے جس کو ہائیبریڈ کہتے ہیں، کہ نہیں، پولیٹیکل لوگ ہی یہ بات کریں گے. آئی ایس پی آر بالکل اس معاملے میں جو نا پیچھے رہے گی، بالکل وہ اپنے آپ کو محدود کرے گی، اس لیے کہ تجربات سے سیکھا ہے. تو ڈیفینیٹلی اس وقت میں ہم تنقید کرتے تھے، اس وقت میں ہم اپریشیٹ کریں گے کہ بالکل درست طریقہ کار ہے. خواجہ آصف صاحب پڑھ گئے ہیں، عطا تارڑ صاحب پڑھ گئے ہیں، لیکن ٹیم ورک، جس کا کام ہے وہ کر رہا ہے، جس کا کام نہیں ہے وہ اپنے اصل کاموں کے اندر مصروف ہے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.